بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر کسٹمر. رنگ ریزا امبرائڈرڈ لاٹ پرائز میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, 10 پیس کا سیٹ ہے. چکن کاری امبرائڈری والے پیس بھی ہوں گے, شیفون دوپٹہ, لان دوپٹہ, مکس ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے, پراپر 10 پیس ہیں. ماڈل پکچر آپ لوگوں کے سامنے, اس کی بیک پیکنگ چیک کر لیں. زیٹس کا اوریجنل رنگ ریزا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں کے سامنے اس کی اسٹمپ بھی آ جائے گی, کنیکشن بائی زیٹس. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگوں کے سامنے سر اس کا شیفون کا دوپٹہ. اس کا فرنٹ دیکھ لیں, پورا فرنٹ ہیویلی امبرائڈرڈ ہے. فیبرک کوالٹی آپ لوگوں کو دکھا دوں, لان وتھ شیفون دوپٹہ اور لان وتھ لان دوپٹہ کے ڈیزائن ہے. اس کے ساتھ اس کی بیک سلیو ٹراؤزر ڈیزائن نمبر 1 چیک کر لیا آپ لوگوں نے, ڈیزائن نمبر 2 چیک کر لیں. یہ دیکھ لیجیے گا, چکن کاری امبرائڈری ہوئی ہے. ٹھیک ہے, شیفون دوپٹہ, بیک سلیو ٹراؤزر. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگ کے سامنے ایک اور ڈیزائن آ جائے گا. سارے ڈیزائن اس لیے اوپن کیے تاکہ آپ لوگوں کو پتا لگ جائے کون سا شیفون دوپٹہ کون سا لان دوپٹہ ہے. ٹھیک ہے, پراپر پورا سیٹ ملے گا, ہاف سیٹ نہیں ملے گا, معذرت کے ساتھ, کیونکہ اس کے اندر چکن کاری والے ڈیزائنز بھی ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ لوگ کے سامنے ایک اور ڈیزائن آ گیا, چکن کاری کا بنا ہوا, شیفون دوپٹے کے ساتھ ہے یہ بھی. ٹھیک ہے, لان دوپٹے کے ڈیزائن بھی آئیں گے, دیکھیے گا ضرور. یہ آپ لوگ کے سامنے ایک اور ڈیزائن آ جائے گا, چکن کاری امبرائڈری کے ساتھ, پورا فرنٹ بیک سلیو. پی ڈی ایف میں آپ لوگوں کو ڈیزائن کی بھی وضاحت ہو جائے گی. ٹھیک ہے, یہ دیکھ لیجیے گا, پورا فرنٹ ہیویلی امبرائڈ ہے. ٹھیک ہے, لان دوپٹے کے ساتھ ہے یہ والا آرٹیکل. ٹھیک ہے, یہ دیکھ لیجیے گا, دو لان دوپٹہ ہیں, باقی 8 شیفون دوپٹہ ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھ لیجیے گا, یہ ایک اور ڈیزائن آ جائے گا, پورا فرنٹ ہیویلی امبرائڈر. ٹھیک ہے, چکن کاری فرنٹ کے ساتھ بھی ہے. ٹھیک ہے, لان دوپٹہ بھی ہے, یہ آپ لوگ کے سامنے ایک اور ڈیزائن آ جائے گا. یہ دیکھ لیجیے گا, چکن کاری فرنٹ, فیبرک کوالٹی بھی بہت آؤٹ کلاس ہے. یہ دیکھ لیجیے, وائٹ ٹراؤزر کے ساتھ ہے. یہ آپ لوگ کے سامنے لاسٹ ڈیزائن آ جائے گا, یہ لان دوپٹے کے ساتھ ہے. جلدی اپنے آرڈرز کریں گے, لمیٹڈ اسٹاک ہے اور بہت آؤٹ کلاس پرائز میں اویلیبل ہے. جزاک اللہ, السلام علیکم.